عزیزان گرامی، یہاں میں ایک دو باتیں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا کہ ہر نبی، ہر رسول تو ہمیں انعام ملے گا نا؟ قال نعم، بادشاہ نے کہا ہاں بہت انعام ملے. انکم اذن لمن المقربین، مالی انعام تو جو ملے گا سو ملے گا، میں تمہیں اپنا مقرب بنا لوں گا، تم درباریوں میں میرے مقرب بن جاؤ گے، حکومت میں شریک ہو جاؤ گے. قال لهم موسى، جس نے موسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا، القوا ما انتم ملقون، حامی اب جو تم نے کرنا ہے اب کرو، آؤ اپنے میدان میں جو تمہارے پاس ہے لے آؤ ڈالو. فالقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون انا لنحن الغالبون، وہ اپنی رسیاں اور اپنی لاٹھیاں لے کے آئے، انہوں نے ان کو میدان میں پھینکا اور نعرہ لگایا کہ ہم فرعون کی عزت کی قسم کھا کے کہتے ہیں کہ آج غالب آ کے رہیں گے. فالقى موسى عصاه، حضرت موسیٰ نے اپنے عصا کو پھینک دیا. فاذا هي تلقف ما يفكون، تو اس نے ان کی ساری جادوگری کو نگل لیا، ہڑپ کر لیا. فالقی السحرۃ ساجدین، سارے کے سارے جادوگر سجدے میں گر گئے. اب یہ اس لیے ہے کہ صاحب فن فن سے واقف ہوتا ہے. ایک ڈاکٹر کو پتا ہوتا ہے کہ سامنے میں جس شخص سے بات کر رہا ہوں وہ ڈاکٹر ہے. ایک عالم دین کو پتا ہوتا ہے کہ جو شخص مجھ سے گفتگو کر رہا ہے وہ عالم دین ہے. شاعر کو پتا ہوتا ہے کہ جو شخص مجھ سے گفتگو کر رہا ہے وہ شاعر ہے. انجینئر کو پتا ہوتا ہے کہ یہ شخص انجینئر ہے. پانچ منٹ کی گفتگو میں پتا چل جاتا ہے. ایسے ہی جادوگر کو بھی پتا ہوتا ہے اور ایک ہی جھٹکے میں پتا چل جاتا ہے کہ یہ سامنے جادوگر ہے. جادوگروں نے جب موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا اور ان کا کرتب دیکھا تو انہوں نے کہا، بھائی یہ تو ہمارے محکمے کی چیز نہیں ہے، یہ تو کوئی اور چیز ہے، اس کو معجزہ کہتے ہیں. طب کا دور تھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا، تو انہوں نے اس کا علاج کر دیا. تو طبیب نے کہا، بھائی یہ طبیب نہیں ہے، یہ کوئی اور بنا ہے، یہ ہمارے محکمے کی چیز نہیں ہے. ایسے ہی جادوگروں نے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کام دیکھا تو ان کی سمجھ میں یہ بات آ گئی، جو کچھ ہو یہ کم از کم سحر نہیں ہے، یہ جادو نہیں ہے، یہ تو اللہ کا نبی ہے. اور فوراً جب ان پہ یہ بات کھل گئی تو سجدے میں گر گئے. اور سجدے میں کیوں گر گئے؟ اس بات میں کہ اللہ تعالی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شکل میں ان کے سامنے نبی کو کھڑا کر دیا، ان کو ہدایت عطا کر دی، اور انہیں احساس ہوا کہ ان کی ساری زندگی، یہ جادوگری کی زندگی، یہ ظلمت کی، گمراہی کی، فسق و فجور کی زندگی تھی. اور ایک احساس دل میں پیدا ہوا کہ آج ہمارا جادو، ہمارا فن شکست کھا گیا. یہ ہمارا فن جو تھا، یہ ظلمت کا، گمراہی کا، دوسروں کو نقصان پہنچانے کا، انسان کو انسان سے جدا کرنے کا، انسانوں کو غلط راستے پہ ڈالنے کا طریقہ ہے. نفرت آئی، اللہ کی ہدایت دل میں بیٹھی، فوراً سجدے میں چلے گئے اور اعلان کر دیا، آمنا، قالوا آمنا برب العالمین، کہ ہم رب العالمین پہ ایمان لے آئے. رب موسیٰ و ہارون، موسیٰ و ہارون کے رب پہ ایمان لے آئے. قال، فرعون نے کہا، آمنتم له قبل ان آذن لکم، وہ مجھ سے اجازت لیے بغیر تم اس پہ ایمان لے آئے؟ وہ ایمان لانا تھا تو مجھ سے تو اجازت لیتے. واہ، بادشاہ ہے نا، لیڈر ہے نا، مجھ سے اجازت لیے بغیر تم موسیٰ پہ ایمان لے آئے؟ انہ لکبیرکم، پتا چلتا ہے کہ تم آپس میں سب ملے ہوئے ہو اور یہ تمہارا بڑا ہے.
تم چھوٹے چھوٹے جادوگر تھے اور یہ تمہارا بڑا جادوگر ہے. انہ لکبیرکم یہ تم سب سے بڑا ہے, الذی علمکم السحر یہی تمہارا استاد ہے, یہی وجہ ہے کہ تم اس کے مقابلے میں شکست کھا گئے ہو. اب دیکھیے ہیڈ آف دی اسٹیٹ جو ہے ملوکیت کا ایک نشان, وہ کس طرح سے بات کو بدلتا ہے اور کس طرح سے پروپیگنڈا کرتا ہے. اپنے درباریوں کو وہاں برسر میدان اپنی خست کو اور ذلت کو بچا چھپانے کے لیے وہ کس طرح سے سارا الزام جو ہے حضرت موسیٰ پہ اور جادوگروں پہ ڈال دیتا ہے کہ تم سب نے یہ مل کے سازش کی ہے اور دراصل تم سب ایک ہی کچھ ہو اور یہ تمہارا موسیٰ جو ہے اصل میں یہ تمہارا استاد ہے, تم سب درپردہ اس سے ملے ہوئے تھے, میں سب تمہاری سب کی خبر لیتا ہوں. فَلَسَوْفَ تَعْلَمُونَ تمہیں پتہ چل جائے گا. لَأُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ میں الٹی طرف سے تمہارے ہاتھ کاٹوں گا, تمہارے پاؤں کاٹوں گا. وَلَأُصَلِّبَنَّكُمْ أَجْمَعِينَ تم سب کو میں سولی پہ لٹکا دوں گا. قالوا انہوں نے جواب دیا لا ضیر کوئی پرواہ نہیں, انا الى ربنا لمنقلبون اب تو ہمیں اپنے پروردگار کی طرف ہی لوٹ کے جانا ہے, سولی دے دو گے تو ذرا جلدی چلے جائیں گے. انا نتمع ہم اس بات کی تمع رکھتے ہیں, ان یغفر لنا ربنا کہ ہمارا پروردگار ہمیں بخش دے, خطایانا ہمارے گناہوں کو, ان کنا اول المؤمنین اور ہم یہ تمع رکھتے ہیں کہ سب سے پہلے ایمان لانے والے ہم خود بن جائیں. عزیزان گرامی یہاں ایک بات قابل غور ہے کہ یہی جادوگر تھے جو تھوڑی دیر پہلے فرعون کے سامنے لجاجت سے کہہ رہے تھے کہ جناب اگر ہم غالب آ جائیں جیت جائیں تو کیا ملے گا ہمیں, یہ انعام کی توقع رکھے ہوئے تھے فرعون کی تقربی کا نشہ ان پہ سوار تھا, لیکن جس وقت حق ان پہ روشن ہوا تو آپ غور کریں کہ سلوک کی ساری منزلیں ایک ہی جھٹکے میں طے ہو گئیں, اور وہ مقام جو بہت مشکل سے حاصل ہو سکتا ہے صدیقیت کا مقام یا شہید ہونے کا مقام وہ فوری طور پہ انہیں حاصل ہو گیا, اور فرعون کی کوئی عظمت اور اس کا کوئی جاہ و جلال ان کے ایمان کو ہلانے کے قابل نہ رہا اور انہوں نے بہت آسانی سے سولی کو چوم لیا, وہ ساری سزائیں انہوں نے قبول کر لی, اس طرف سے ہاتھ اور اس طرف سے پاؤں اور ادھر سے ہاتھ یہ اس نے کٹوا لیے, انہوں نے سولی پہ لٹک گئے لیکن انہوں نے ایمان کو نہیں چھوڑا. یہ نبی کی صحبت کا اثر ہوتا ہے, جو ہی انہوں نے اپنے دل کے برتن کو دل کے دروازے کو کھولا تو نبوت کا آفتاب تو چمک رہا تھا, فوراً روشنی اندر گئی اور ولایت کے سارے مقامات چند ہی لمحوں میں طے ہو گئے. بسم اللہ.